पीछे पीछे अगर थोड़ा स्पीकर छोड़ देंगे बेटा सारे पीछे हो जाएं सारे भाई बेटा आप जाओ ये महफिल है कोई लव यू सरकार अफ्रीका से भी हमारे कुछ प्यार परस्पर पाकिस्तान में आए हुए हैं छतों पे खड़े हुए सुन रहे हैं बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू वेरी मच जयपाल थैंक्स फॉर कमिंग पाकिस्तान بیٹا اسپیکر کے سامنے بیٹھو تمہاری مہربانی فریدی فیملی بھی محفل میں آ چکی ہے ساجو نے بجا رہا ہے کمپلیٹ بینڈ ٹائم کم ہے قوال زیادہ ہے کچھ نہ تھی میری حقیقت یا میرے گنجے شکل میرے بابا زاد الانبیاء جب سے نظر کہتے ہیں وہ ہر گدا کو طلب سے مزید دیتے ہیں دیکھیں جی قوالی سننے تھوڑا سا بڑا مزہ آنے والا ہے یہ بول پھر سننے کو نہیں ملے گا میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ تھوڑا سا توجہ سے پلیز جتنے عوام ہیں وہ ہر گدا کو طلب سے مزید دیتے ہیں اور خدا کی جو بھی ہے نعمت فرید دیتے ہیں ذرا توجہ ہو یا فرید خدا کی جو بھی ہے نعمت فرید دیتے ہیں گنج شکل مجھے تیری قسم ہاتھ بدل گیا بابا میرے دم میں دور گنج شکل شکر مجھے تیرے سسو بابا میرے دم رو چھوڑا یوں ہی تمہارے شکر مجھے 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 شک
خواہش سن لے بچے سے گھر میں نوازا اداد سے بھی زیادہ
نبي الله.